قاصد بھیجا میں تے پھالا پاوا مدتی گیو حال بیمارا قاصد بھیجا میں تے پھالا پاوا مدتی گیو حال بیمارا یار ماجو اندر درد ہزارا یار فریدا میں تے ایویں رووا جیویں وچھڑی کونج قطارا میرا ڈھولا کرا بیٹھ زاری میرا ڈھولا کرا بیٹھ زاری میں مقدی مقاوا تجھ تے گو میں ہارے آمیدہ دھولا کرا بیٹھ زاری حکیمہ طبیبہ دے وس دے گل نہیں حکیمہ طبیبہ دے وس دے گل نہیں میرے مرض دا کوئی بھی گل نہیں میرے مرض دا کوئی بھی گل نہیں تو جا آقا تو آکے دکھا جا اے صورت پیارے آمیدہ ڈھولا کرا بیٹھ زاری آمیدہ ڈھولا کرا بیٹھ زاری میں مقدی مقابا میں مقدی مقابا تجھ دیو میں ہارے آمیدہ ڈھولا کرا بیٹھ زاری آمیدہ ڈھولا کرا بیٹھ زاری تک دیارا ہوا اکھیاں تقدیر خراوا اکھیاں بچھا کے بیٹھی ہمیں دے جندڑی لٹا کے بیٹھی ہمیں دے جندڑی لٹا کے تو آسی کڑا آتا ہے تو آسی تو آگن غاری
گیا تو چنگا آقا تو چنگیا تو چنگا میں سب تو نکارے میرا دھولا خراب ہے زاری میرا دھولا خراب ہے زاری میں مقدم يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سرکار مدینے والے سرکار مدینے والے میرے سوئے باگ جگہ دو سرکار مدینے والے میرے رب حیاتی دے وڈی مجھے مرشد کے شال عرفان شاہ حسینی چے اگر آجل جو رکھوال فوجی صدا لجپال مجھو کمبر و روشن شاہ دنیا جو سلام آگے دنیا جو سلام آگے مجھے دل دار کے کمبر وارے قرب دار کے کمبر وارے قرب دار کے مولا آگے شان دنو مولا آگے شان دنو مجھے من ٹھار کے کمبر وارے قرب دار کے کمبر وارے قرب دار کے کیا مخلوقا پہنچی ویندی حیرت مید نے آئی دیا کیا مخلوقا پہنچی ویندی حیرت مید نے آئی دیا عبادت منی دایو عبادت منی دایو درشن دیدار کے کمبر وارے قرب دار کے کمبر وارے قرب دار کے بے شک رب جو پاک ولیا ان درد ادا تو بھی حلیا بے شک رب جو پاک ولیا ان درد ادا تو بھی حلیا اد میں دسی اج تو ملی سگے سنسار کے کمبر وارے قرب دار کے کمبر وارے قرب دار کے چہرو صدائی نور بنے تو جے دو بھی دستیا روح ٹھرے تو چہرو مبارک کو نور بنے تو جے دو بھی دستیا گیا ٹھرے تو اہڑا دنو حسن آگے مولا سردار کے کمبر وارے قرب دار کرم تاجدار مدینہ کرم وہ کرم تاجدار مدینہ